ويجوز البيع بثمن حال ومؤجل إذا كان الأجل معلوما. ومن أطلق الثمن في البيع كان على غالب نقد البلد، فإن كانت النقود مختلفة فالبيع فاسد إلا أن يبين أحدها. بیع کے مسائل چل رہے تھے بھائی. گزشتہ سبق میں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اب صاحب کتاب آپ کو مبیعے اور ثمن کے بارے میں کچھ احکام بتلائیں گے، اور پھر ان میں سے ثمن کے حال پہلے بتلائیں گے، ثمن کے احوال اور مبیعے کے احوال بعد میں بتلائیں گے، مبیعے کے احوال بعد میں بتلائیں گے. تو سب سے پہلے جو حکم بتلایا تھا وہ عام تھا، وہی بل اعواز المشار الیہا، اور وہ عوض جن کی طرف کیا کیا گیا ہو، اشارہ کیا گیا، اور سامنے ایک چیز پڑی ہے وہاں پر مقدار کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس غیر مقدار کے اگر کہتا ہے یہ پورا ڈھیر میں نے آپ کو گندم کا 1000 روپے میں بیچا اور بے ہوئی، تو یہ بے کیا ہے، صحیح ہے. مقدار کا جاننا ضروری کیونکہ چیز سامنے پڑی ہوئی ہے وہاں. اور سمن کے اندر بھائی، سمن کے اندر پھر ضابطہ بتلایا بھائی کہ اگر سمن سامنے پڑے ہیں بھائی اس کا تو حکم گزر گیا، مبی اور سمن دونوں میں سے کوئی بھی چیز سامنے پڑی ہو تو اس کی مقدار ذکر کرنا ضروری نہیں. لیکن اگر سمن مطلق ہو والا نا، تو پھر اس صورت میں اس کی مقدار اور صفت کا معلوم ہونا ضروری ہے بھائی. تو کہتے ہیں والاسمان المطلقۃ لا تصح الا ان تكون معروفۃ القدر والصفہ، اور مطلق سمن جو ہیں اس کے ساتھ بے صحیح نہیں ہونا، مطلق جو سمن ہے اس کے ساتھ بے صحیح نہیں ہے. مطلق سمن کیا معنی بھائی؟ یعنی اس کی صفت ذکر نہ کرے یا اس کی مقدار ذکر نہ کرے بھائی، مقدار ذکر نہ کرے بھائی. بھائی اس کو آپ چیز لینا چاہتے ہیں تو سمن کی صفت بھی ذکر ہونی چاہیے، اور یعنی میں کس کے ذریعے، روپوں کے ذریعے یہ لے رہا ہوں چیز، روپے میں یا ڈالر میں لے رہا ہوں یا ریال میں لے رہا ہوں یا دینار میں، کس چیز کے ساتھ وہ ذکر کرنا ضروری بھائی. یہ چیز میں نے آپ سے 100 میں خرید لی بھائی، 100 کیا چیز ہے، روپے ہیں، ریال ہیں یا دینار ہیں بھائی؟ تو لہذا یہ ذکر کرنا ضروری کہ روپے ہیں بھائی، صفت ذکر کرنا ضروری، اور مقدار کا ذکر کرنا بھی ضروری، کتنے ہیں بھائی، 100 ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والاسمان المطلقۃ لا تصح، اور مطلق سمن جو ہے صحیح نہیں ہے، الا ان تكون معروفۃ القدر والصفت، مگر یہ کہ وہ معروف القدر اور معروف الصفت ہوں، یعنی ان کی مقدار بھی معلوم ہو اور ان کی صفت بھی معلوم ہو. ويجوز البيع بثمن حال ومؤجل، اور جائز ہے بے ثمن حالی کے ساتھ بھی، یعنی نقد کے ساتھ بھی. آپ ایک بھائی، آپ سے میں ایک کتاب خریدتا ہوں اور نقد پیسے آپ کو دیتا ہوں مولانا، یہ بے بھی صحیح. ومؤجل، مؤجل اجل سے ہے جس کے اندر کوئی مدت مقرر کی گئی ہو مولانا، سمجھ میں آیا، یعنی جس کو ہم ادھار کہتے ہیں بھائی، ادھار. اور ادھار سمن کے ساتھ بھی بے کرنا جائز ہے. میں نے آپ سے کیا کیا، آپ سے کتاب خریدی، یہ کتاب میں نے آپ سے 100 روپے میں خریدی، ایک ماہ بعد میں اس کے پیسے دوں گا، آپ نے کہا یہ کتاب میں نے آپ کو 100 روپے میں بیچ دی بھائی، تو آپ مولانا یہ میں نے نقد خریدی ہے یا ادھار خریدی ہے؟ ادھار خریدی ہے، تو یہ بے بھی جائز ہے، جائز ہے.
تو یہی بات کر رہے ہیں وَيَجُوزُ الْبَيْعُ بِثَمَنِ حَالٍ وَمُؤَجَّلٍ، اور جائز ہے بے نقد ثمن کے ساتھ بدلے میں بھی، وَمُؤَجَّلٍ اور ادھار ثمن کے بدلے بھی، اِذَا كَانَ الْأَجَلُ مَعْلُومًا، جبکہ مدت معلوم ہو. یہ شرط بڑی ضروری ہے مولانا، عام طور پر بیوع ہوتی ہیں ادھار چیز لی جاتی ہے لیکن مدت مقرر نہیں کی جاتی، بھائی مدت کا مقرر کرنا ضروری ہے. ادھار کوئی چیز لے جائے تو کیا کرنا ضروری ہے بھائی؟ آپ نے اپنے ساتھی سے کوئی چیز خریدی اور آپ نے کہا بھائی پیسے کیا کروں گا؟ ایک ماہ. مدت مقرر ہونی چاہیے، پیسے میں 10 دن بعد دوں گا، 15 دن بعد دوں گا، مہینے بعد دوں گا، 2 ماہ بعد دوں گا یا 3 ماہ کے بعد دوں گا. مدت مقرر ہونا ضروری ہے، اگر مدت مقرر نہ کی تو یہ بے فاسد ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا میں نے آپ سے کتاب خریدی اور آپ سے کیا کہا میں نے، آپ نے مجھے کہا بھائی کہ پیسے یہ کتاب میں آپ کو بیچتا ہوں، کتنے میں؟ 100 روپے میں بیچتا ہوں، پیسے آپ بعد میں کسی وقت دے دیجئے گا. میں نے کہا میں نے آپ سے 100 روپے میں یہ کتاب خرید لی، ٹھیک ہے، کیا حکم لگائیں گے بے کے اوپر بھائی؟ بے فاسد ہو گئی، مدت مقرر کی نہیں، بس صرف یہ کہا بعد میں دے دوں گا بھائی، یہ درست نہیں. تو بے کے اندر یہ کہہ دینا بھائی بعد میں پیسے دے دوں گا، یہ دوسرا کہتا ہے بھائی جب آپ کے پاس پیسے ہو جائیں تو دے دینا آپ مجھے، میرا آپ پر اعتبار ہے، آپ مجھے بعد جب پیسے ہو جائیں دے دینا. یہ کہتا ہے بھائی یہ میرا مال پڑا ہوا ہے، یہ جب بک جائے گا تو میں کیا کر دوں گا، آپ کے پیسے دے دوں گا. نہیں بھائی یہ نیچی درست نہیں ہے بھائی، اس سے تو جھگڑا آئے گا بھائی بعد میں. ایک چاہے گا، مشتری چاہے گا میں سال بعد جا کے پیسے ادا کروں، اور بھائی کیا چاہے گا مجھے 10 دن بعد ہی پیسے مل جائیں، تو جھگڑا آئے گا بھائی. اور آپ نے ضابطہ پڑھایا کہ ہار وہ بے جو کہاں تک لے جانے والی ہے، جھگڑے تک لے جائے وہ بے فاسد ہے. لہذا ادھار بیچنا صحیح ہے لیکن اس کے اندر اہم ترین چیز جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے وہ کیا؟ مدت مقرر ہونی چاہیے. ہاں مدت مقرر کر لی، اب بے صحیح ہو گئی، اب مدت کا وقت وہ وقت آ گیا آپ کے پاس پیسے نہیں ادا کرنے کے لیے، آپ کو وہ تھوڑی مدت اور دے دیتا ہے تو ٹھیک ہے مولانا، اب جتنی مرضی مدت آپ کو دیتا رہے بھائی بے کیا ہو گئی تھی؟ ٹھیک ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو وہ صورت ہے جب بے کے اندر ہی شرط لگا دی تھی کہ پیسے میں کیا کروں گا، بعد میں دوں گا. بھائی بعد میں کیا ہوتا ہے، یوں کو مہینے بعد دوں گا یا، یہ بے کے اندر شرط. ایک ہے بے ہو جائے، میں آپ نے کہا یہ کتاب میں نے آپ کو 100 روپے میں بیچی، میں نے کہا میں نے یہ کتاب آپ سے 100 روپے میں خرید لی، اب کوئی ادھار کی بات ہوئی نہیں، جب ادھار کی بات نہیں ہوئی تو مدت مقرر کرنا ضروری ہوا نہیں، تو بے صحیح ہو گئی یا صحیح نہیں ہوئی؟ بے صحیح ہو گئی. اب میں آپ سے کہتا ہوں بھائی پیسے یوں کرنا، میں آپ کو کچھ عرصے کے بعد دے دوں گا، یا آپ مجھے کہہ دیتے ہیں بھائی پیسے جب، میں کہتا ہوں ابھی پیسے نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں جب مرضی، آپ کیا کرنا پیسے، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ اوہو ایک دفعہ بے صحیح ہو چکی، دوبارہ آپ فاسد نہیں ہو. سمجھ میں آیا؟ بے ہونے کے بعد اب آگے بات چیت چل رہی ہے، آپ راضی ہیں بھائی پیسے بعد میں دے دینا، کوئی مدت بھی مقرر نہیں ہے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ بے کیا ہو چکی تھی. وہ پہلی صورت الگ تھی کہ شروع سے ہی بات کس چیز کی چل رہی ہے، ادھار کی چل رہی ہے کہ بے ہم کون سی کرنے والے ہیں، ادھار بے کرنے والے ہیں، اور اس میں پھر مدت مقرر نہیں کی تو پھر کیا ہو جائے گی. تو یہ جو بے ہوئی تھی یہ تو ادھار بے نہیں ہوئی، یہ تو بے کیا ہوئی تھی، نقد ہوئی تھی. اگر وہ مجھے بائے مجھے مدت نہ دیتا تو مجھے ابھی ادائیگی کرنی پڑے گی مولانا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ بے ہونے کے بعد اب وہ اپنی مرضی سے کیا کر رہا ہے، مجھے وقت دے رہا ہے. بے صحیح ہو چکی ہے، اس کا حق ہے بھائی پیسے ابھی وصول کر لے، اس کا حق ہے کہ مجھے کیا کرے، مدت دے دے کچھ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو بے کے اندر جب مدت کی بات چل رہی ہے تو تعیین ضروری، لیکن بے کے اندر نہیں مدت کی ذکر، بے ہے نقد بعد میں وہ مدت دے دیتا ہے تو پھر تعیین ضروری نہیں. اسی طرح یاد رکھو، آپ کوئی چیز خریدتے ہیں بیچتے ہیں، دکاندار کے پاس کوئی چیز لینے گئے، دکاندار بھائی کہتے ہیں بھائی نقد لینی ہے تو یہ چیز 100 روپے کی ہے، ادھار لینی ہے مہینے بعد پیسے دو گے تو یہ چیز 120 کی ملے گی آپ کو. ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا بھائی؟ ایسا ہوتا ہے بھائی. جو چیز نقد لیں گے وہ اس کو فوری چونکہ پیسے مل جائیں گے اس لیے وہ کچھ سستی دے گا، اور دوسرے میں اس کو انتظار کرنا پڑے گا تو وہ کیا کرے گا؟ یہ جائز ہے مولانا، نقد سستی دینا اور ادھار مہنگی دینا، یہ بے صحیح. لیکن بے کرتے وقت تعیین ہونی چاہیے کہ اس وقت یہ جو ہم بے کر رہے ہیں یہ نقد ہے یا ادھار. سمجھ میں؟ چیز اس طرح دینا صحیح نہیں ہے کہ اگر نقد دے دو گے تو کتنے نقد ہے تو میں کتنے میں بیچتا ہوں؟ 100 میں، اور اگر ادھار ہے تو کتنے میں؟ تو کوئی ایک تعین ہوئی نہیں بھائی، پہلے سے تعین ضروری. بے کون سی ہونے والی ہے؟ نقد ہونے لگی ہے، نقد پیسے دو گے. چلو بھائی میں نے آپ کو 100 روپے میں بیچی، اس نے کہا میں نے آپ کو 100 روپے میں، یا پہلے تعین یہ ادھار میں خرید لیتا ہوں ٹھیک ہے مہینے بعد پیسے دے دوں گا، لو بھائی میں نے آپ کو 120 میں بیچی، اس نے کہا میں نے آپ سے 120 میں خرید لی. سمجھ میں آیا؟ تو جب مدت مقرر ہو جائے تو اب بیچنے والا پیسوں کا مطالبہ مدت سے پہلے نہیں کر سکتا. ایک مہینے کی مدت مقرر ہوئی ہے تو ایک مہینے سے پہلے مطالبہ نہیں کر سکتا. تو یہ معنی ہے وَيَجُوزُ الْبَيْعُ بِثَمَنِ حَالٍ وَمُؤَجَّلٍ، اور جائز ہے بے نقد ثمن کے بدلے میں بھی، وَمُؤَجَّلٍ اور ادھار ثمن کے بدلے بھی، اِذَا كَانَ الْأَجَلُ مَعْلُومًا، جبکہ مدت کیا ہو؟ معلوم. اور یاد رکھیے مولانا، یہ مدت مقرر کرنا یہ صرف ثمن کے اندر ہے، مبیعے کے اندر مدت مقرر کرنا صحیح نہیں ہے بھائی. آپ نے اپنے ساتھی کو مولانا سائیکل بیچ دی بھائی، یہ سائیکل آپ کو میں نے 800 روپے میں بیچی، اس نے کہا میں نے یہ سائیکل آپ سے 800 روپے میں خرید لی، لیکن آپ نے کیا شرط لگا دی بھائی؟ ایک مہینے بعد دوں گا یہ سائیکل، ایک مہینہ میں اس پر ٹیوشن پڑھاؤں گا. نہیں بھائی یہ درست نہیں بھائی، وہ مالک ہو چکا. آپ کون ہے اس کی سائیکل ایک مہینے تک استعمال کرنے والے؟ فوراً حوالے کریں بھائی. تو مبیعے کے اندر مدت مقرر کرنا، مبیعے معین کے اندر. ہاں بعض اوقات مبیعے کے اندر بھی مدت آتی ہے لیکن وہ غیر متعین کے اندر آتی ہے. سمجھ میں؟ سائیکل جو آپ نے بیچی متعین تھی یا غیر متعین؟ متعین تھی، لیکن کبھی کبھار مبیعے میں مدت آتی ہے. آگے آئے گا بیع سلم کہتے ہیں، مثلا آپ دکاندار کے پاس جاتے ہیں اور اس کو کیا کہا؟ آرڈر دے دیا بھائی مجھے اتنے من گندم چاہیے، یہ لو بھائی پیسے لے لو. سمجھ میں آیا؟ سیزن کے اندر فلاں مہینے کے اندر فلاں تاریخ کو کیا چاہیے مجھے؟ اتنے من گندم چاہیے، پیسے ابھی دے دیے. اور مبیعہ کب ملے گا آپ کو؟ 6 ماہ کے بعد مثلا ملے گا. تو بھائی یہ بیع صحیح ہے، لیکن کیا وہ گندم متعین ہے؟ جی کوئی متعین گندم ہے کہیں پڑی ہوئی ہے جو وہ دے گا آپ کو؟ نہیں بھائی، خاص قسم بس آپ نے بتلا دی، فلاں قسم کی گندم اور اتنے مانا. اب وہ کہیں سے بھی گندم لے آئے گا اور آپ کے حوالے کر دے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو اس میں مبیعہ متعین نہیں تھا، لیکن جب مبیعہ متعین ہو تو وہاں پر مدت کا متعین کرنا صحیح نہیں ہے بھائی. جیسے یہاں پر تھا سائیکل متعین تھی، کتاب یا متعین تھی، یا کوئی اور چیز موبائل وغیرہ بیچ رہے ہیں وہ متعین تھا. اب آپ اس کو کہتے ہیں بھائی کب دوں گا؟ ایک مہینے بعد دوں گا، یا 10 دن بعد دوں گا، یا ہفتے بعد دوں گا. نہیں بھائی، مبیعہ معین کے اندر مدت کا مقرر کرنا جائز نہیں بھائی. وَمَنْ أَطْلَقَ الثَّمَنَ فِي الْبَيْعِ كَانَ عَلَى غَالِبِ نَقْدِ الْبَلَدِ،
اور جس نے مطلق چھوڑا سمن کو. صورت مسئلہ یہ, صورت مسئلہ سمجھو بھائی, ایک شہر ہے, ایک بستی ہے جو پاکستان اور ہندوستان کی سرحد پر ہے, وہاں پر پاکستانی روپے بھی چلتے ہیں اور ہندوستانی روپے بھی چلتے ہیں. فرض کرو ایک ایسی بستی ہے یا کوئی بھی ایسی جگہ ہے جہاں کئی کرنسیاں چلتی ہیں, تو ایک بستی ہے وہاں پاکستانی روپے بھی چلتے ہیں اور ہندوستانی روپے بھی چلتے ہیں. اب ایک آدمی نے دوسرے سے کوئی چیز خریدی کہ یہ چیز میں نے آپ سے 100 روپے میں خریدی, اس نے کہا یہ میں نے چیز آپ کو 100 روپے میں فروخت کر دی بھائی. اب یہ ذکر نہیں کیا کون سے روپے ہیں, روپے تو پاکستانی بھی ہیں, روپے تو ہندوستانی بھی ہیں بھائی. تو کہتے ہیں بھائی اس صورت کے اندر جو شہر میں غالب نقدی چلتی ہے, اب تو دیکھو بھائی جھگڑے کی صورت آگے دیکھا جائے تو ہندوستانی روپیہ ہے مہنگا, مثلا پاکستانی 150 دو تو ہندوستانی 100 ملتے ہیں, صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ہندوستانی روپیہ مہنگا ہے, پاکستانی روپیہ سستا اس کے مقابلے میں, تو اس صورت میں اب وہ کیا کرتا ہے بھائی؟ جی ہاں, اب تعین نہیں کی اس نے, اور بے کتنے روپے میں ہوئی ہے؟ 100 روپے میں. بائے کیا چاہے گا, مجھے کون سے روپے ملنے چاہیے؟ ہندوستانی ملنے چاہیے. اور مشتری کیا چاہے گا, میں کون سے دے دوں؟ پاکستانی دوں, وہ سستے پڑ رہے ہیں مجھے بھائی. تو جھگڑا آیا والا نا, سمجھ میں آیا؟ تو یہ جھگڑے والی صورت ہے. لیکن اگر کوئی ترجیح دینے والی چیز ہو تو پھر فیصلہ ہو جائے گا. مثلاً شہر کے اندر بھائی اکثر بھائی 90% 95% پاکستانی روپے چلتے ہیں, تھوڑے بہت ہندوستانی بھی چل جاتے ہیں لیکن بڑے قلیل ہیں. تو جب غالب نقدی جو ہے, پھر اگر کسی نے مطلق سامان چھوڑ دیے, اس کی صفت ذکر نہیں کی کہ پاکستانی روپے ہیں یا ہندوستانی, تو کون سی نقدی مراد لی جائے گی؟ غالب نقدی, اس شہر میں جو زیادہ چلنے والی ہے, زیادہ رائج ہے, اس کا اعتبار کیا جائے گا بھائی. کیونکہ شہر کے اندر 95% جو معاملات ہوتے ہیں پاکستانی روپے سے ہوتے ہیں, تو معلوم ہوا یہ بھی اس نے معاملہ کس روپے میں کیا ہوگا؟ پاکستانی میں کیا. اگر ہندوستانی میں کیا ہوتا تو پہلے سے کیا کرتا, اس کو بیان کر دیتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر یہ تو وہ صورت تھی کہ ایک کرنسی زائد چلتی ہے, اور اگر کوئی بھی زائد نہیں چلتی, برابر چلتی ہیں, ہندوستانی بھی اسی طرح کثرت سے استعمال ہوتا ہے, پاکستانی بھی اسی طرح کثرت سے, دونوں استعمال ہوتے ہیں عام بھائی, بالکل عام, دونوں استعمال ہوتے ہیں کثرت کے ساتھ, تو اب مولانا اب جھگڑے کا فیصلہ کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے, کوئی چیز ایسی نہیں جو ترجیح جس کے ذریعے ہم دے سکیں کون سی کرنسی مراد ہے. تو اب مولانا جھگڑا آ گیا, اور جس بے کے اندر جھگڑا ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد. دیکھو اب بائے چاہے گا مجھے تو ہندوستانی ہی ملے, اور مشتری کیا چاہے گا میں کون سے دوں؟ پاکستانی ہی دوں. وہی تو جھگڑا آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ وہ صورت تھی جب پیسوں کی مالیت مختلف ہو, ہندوستانی روپے کی مالیت زیادہ اور پاکستانی روپے کی مالیت کم تھی. اگر دونوں کی فرض کرو برابر ہو, 100 پاکستانی دو تو 100 ہندوستانی ملتے ہیں, اب کوئی حرج نہیں ہے مولانا. اب چاہے کسی کا رواج کم ہو کسی کا رواج زیادہ, اس سے کوئی جھگڑا نہیں, کیونکہ مالیت برابر ہے. جب مالیت برابر ہے تو مشتری چاہے پاکستانی روپے دے دے چاہے ہندوستانی دے دے, دونوں چلتے ہیں بھائی, وہ ٹھیک ہو جائے. ومن اطلق الثمن فی البیع, اور جس نے مطلق چھوڑ دیا ثمن کو بیع کے اندر, کان علی غالب نقد البلدی, تو وہ شہر کی غالب نقدی پر محمول ہوگا. فان کانت النقود مختلفتا, اور اگر نقدیاں مختلف تھیں, نقدیاں کیا تھیں؟
یعنی ان کی مالیت مختلف تھی. فل بیع فاسد, تو بیع کیا ہو جائے گی؟ یہ کون سی صورت ہے جبکہ ان کا رواج کیا ہو؟ برابر ہو. رواج برابر ہے, جتنی کثرت سے پاکستانی چلتی ہے اتنی کثرت سے, اور مالیت دونوں کی مختلف ہے بھائی. ان کانت النقود مختلفۃ, اگر نقود کیا ہو, اس مختلف سے کیا مراد ہے؟ مالیت. کیا مراد ہے؟ مالیت مراد ہے. اگر ان کی مالیت مختلف ہے اور تو اس صورت میں, اور دونوں میں سے کوئی ایک کسی کا بھی رواج ایک دوسرے سے زیادہ نہیں, تو اس صورت میں بے کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. صورتیں بھی سمجھ میں آ رہی ہیں یا ویسے ہی ہم چل رہے ہیں بھائی؟ تو کہتے ہیں فل بیع فاسد, ان تو پس بیع فاسد ہے. الا ان یبین احدھا, مگر یہ کہ ان میں سے کسی ایک کو بیان کر دیا جائے بھائی. بیع کرتے ہوئے کیا کر دیا جائے؟ ایک کو بیان کر دیا جائے, پھر بیع صحیح ہو جائے گی, پھر تو جھگڑا نہیں بھائی. ویجوز بیع الطعام والحبوب کلھا مکایلۃ ومجازفۃ وبإناء بعینہ لا يعرف مقداره او بوزن حجر بعينه لا يعرف مقداره. اور جائز ہے بیع الطعام, غلے کی بھائی بے بھائی. ویجوز بھائی طعام بھائی عرف کے اندر بھائی, اہل عرب کے عرف میں اس کا اطلاق گندم پر ہوتا ہے. کس پر؟ گندم پر. طعام کا لفظ آئے گا اور اس سے کیا مراد ہوگی؟ گندم بھائی. وَيَجُوزُ بَيْعُ الطَّعَامِ, اور جائز ہے غلے کی بے. وَالْحُبُوبِ كُلِّهَا, اور سارے دانوں کی بھائی. دانے بھائی یہ دالیں ہیں مولانا, یہ ساری دالیں وغیرہ مختلف قسم کی ہیں, چاول ہیں, یہ سارے اس میں آ گئے. تو جائز ہے گندم کی بے. وَالْحُبُوبِ كُلِّهَا, اور سارے دانوں کی بے. مقایلتن کیل کے ساتھ بھی بھائی. وہ مجازفتن, اور اندازے سے بھی بھائی. کیل جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ بھائی دیکھو آپ چیزیں خریدتے ہیں بھائی, چیزیں خریدتے ہیں, بعض چیزیں وزن کر کے دیجیے خریدتے ہیں, بعض چیزیں ماپ کر خریدی جاتی ہیں. مثلا آپ چینی لینے جاتے ہیں بھائی, دکاندار کیا کرتا ہے؟ تول کر, وزن کر کے آپ کو ایک کلو, دو کلو, تین کلو جتنی ضرورت ہے دے دیتا. بعض چیزیں وزن نہیں کی جاتی بھائی, ان کو کیا کیا جاتا ہے؟ ماپا جاتا ہے. آپ دودھ لینے جاتے ہیں مولانا, دودھ والا کیا کرتا ہے؟ وزن کر کے دیتا ہے یا وہ ایک برتن کے بھر کر ماپ کر ایک دیتا ہے بھائی؟ ماپ کر بھائی, سمجھ میں. وہ برتن بنا ہوگا ایک لیٹر والا, اور جتنے لیٹر آپ کو چاہیے اتنے برتن بھر کے آپ کو دے دے گا بھائی, وزن کبھی بھی نہیں کرے گا. تو اس کو کہتے ہیں کیل بھائی. کیا کہتے ہیں؟ کیل کہتے ہیں, ماپنا ماپنا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کچھ چیزوں کو کیسے بیچا جاتا ہے؟ وزن کر کے, اور کچھ چیزوں کو ماپ کرو بھائی. اچھا, اور یہ جو گندم وغیرہ ہے ان کے لیے بھی بھائی, ان کو آج کل تو تولتے ہیں دیہات وغیرہ میں, اب بھی استعمال ہے. ان کا بھی ایک پیمانہ ہوتا ہے خاص, ایک خاص برتن ہوتا ہے بڑا سا ذرا بھائی, اور اس کو بھر بھر کر اسی پیمانے کے حساب سے قیمت لگا کر بیچا جاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس کو بھی بیچا جاتا ہے. اسی طرح یہ قدیم زمانے کے اندر یہ دالیں وغیرہ ساری اسی طرح بکتی ہوں گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ کہا ہے تو گندم کی بے. والحبوب, حبوب حبن کی جمع ہے, دانے کو کہتے ہیں, اور سارے دانوں کی بے. مقایلتن, کیل کر کے بھی بیچنا ان کی بے ان کی صحیح ہے. وہ مجازفتن, اور اندازے کے ساتھ بھی بھائی. دیکھو آپ کے پاس گندم پڑی ہوئی ہے کافی ساری, ایک آدمی خریدنے آیا بھائی,
اس نے کہا بھائی مجھے پانچ، وہ پیمانہ مثلا قفیس کہلاتا ہے، گندم کا پیمانہ کیا کہلاتا ہے؟ قفیس کہلاتا ہے، آگے آ جائے گا اس کا ذکر بھائی، بار بار آئے گا. اس نے آ کر آپ سے کہا بھائی مجھے پانچ قفیس گندم دے دو، آپ فوراً وہ پیمانہ اٹھائیں گے اور اس کو پانچ مرتبہ بھر بھر کر اس کے برتن میں ڈال دیں گے. تو دیکھو یہ آپ نے گندم بیچی، دانے بیچے، دال وغیرہ بیچی، اور کس طریقے پر بیچی؟ کیل کر کے. کیا کر کے؟ ماپ کر بیچی بھائی. اور ایک صورت ہے اندازے کے ساتھ بیچنا بھائی، اندازے کے ساتھ بیچنا. سمجھ میں آیا بھائی؟ گندم کا ڈھیر آپ کے پاس مثلا مولانا پڑا ہوا ہے بھائی، آپ اس کو بیچتے ہیں، تو ایک شخص خریدنے آیا بھائی، پانچ قفیز مجھے مثلا گندم چاہیے. آپ کہتے ہیں بھائی یہ جو ڈھیر پڑا ہوا ہے سامنے، یہ تقریباً پانچ قفیز ہوگا، لگ بھگ کتنا ہوگا؟ پانچ قفیز کے لگ بھگ ہوگا. تو یہ ڈھیر آپ کیا کریں؟ یہ میں آپ کو اتنے روپے میں بیچتا ہوں. صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھو اندازے کے ساتھ بیچی، ماپ کر بیچتی یا اندازے سے بیچتی بھائی؟ اندازے کے ساتھ. یہ ساری گندم میں آپ کو 20 روپے میں بیچتا ہوں، اس نے کہا میں نے آپ سے خریدتا ہوں بھائی، تو اندازے سے بیچی، ماپا نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ بھی صحیح ہے بھائی. وَيَجُوزُ بَيْعُ الطَّعَامِ وَالْحُبُوبِ كُلِّهَا مُقَايِلَةً، کیل کر کے بھی صحیح ہے، وَمُجَازَفَةً اور اندازے کے ساتھ بھی صحیح ہے، وَبِإِنَاءٍ بِعَيْنِهِ اور کسی معین برتن کے ساتھ بھی، ایسا معین برتن، لَا يُعَرَفُ مِقْدَارُهُ جس کی مقدار معروف نہیں، جس کی مقدار کا پتہ نہیں بھائی. بھائی ایک آدمی ہے بھائی، آپ گندم بیچ رہے تھے، ایک آدمی آیا بھائی، اس نے کہا مجھے بھائی پانچ قفیز گندم چاہیے. آپ نے کہا بھائی وہ جو برتن پیمانہ ہوتا ہے وہ تو میرے پاس نہیں ہے اس وقت. ہاں یہ بالٹی پڑی ہوئی ہے، یہ بالٹی میں تمہیں ایک فی بالٹی 10 روپے کی بھر کر دوں گا بھائی، جتنی بالٹیاں چاہیے. اب پتہ نہیں ہے اس بالٹی کے اندر پورا قفیز آتا ہے یا سوا قفیز آتا ہے یا ڈیڑھ آتا ہے یا ایک قفیز سے بھی کچھ کم آتا ہے، لیکن برتن سامنے پڑا ہوا ہے. تو کیا اس طرح بحث صحیح ہے یا بحث صحیح؟ کہتے ہیں اس طرح بھی بحث صحیح ہے، جب کیا ہو کسی معین برتن کے ساتھ بیچا جا رہا ہے، اگرچہ اس برتن کی مقدار کا پتہ نہیں لیکن وہ سامنے موجود ہے، اسی وقت کیا کرے گا؟ معاف کر دے دے گا اس کو، وہ بھی راضی ہے، یہ بھی راضی ہے، کوئی جھگڑے کا امکان ہے نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ کوئی جھگڑے کا امکان، دکاندار نے صاف کہہ دیا بھائی میرے پاس یہ پڑا ہے، اگر یہ اتنے میں دے رہا ہوں تو جھگڑے کا کوئی امکان نہیں. یہ اسی طرح بھائی آپ چینی لینے گئے بھائی، دکاندار سے کہا 5 کلو چینی دے دو، دکاندار نے کہا بھائی اس وقت وہ میرا سیر والا باٹ تو میرے پاس موجود نہیں ہے. ہاں یہ اینٹ پڑی ہوئی ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ یہ اینٹ پڑی ہوئی ہے، اس کے برابر چینی میں تمہیں 30 روپے کی دوں گا، جتنی چاہیے بھائی. آپ نے کہا مجھے قبول ہے بھائی، ٹھیک ہے. تو آپ کوئی جھگڑے کی صورت ہے نہیں بھائی. تو لہذا کسی ایسے برتن میں ماپ کر دینا جس کی مقدار معروف نہیں، یا کسی ایسے اینٹ کے ساتھ وزن کر کے دینا جس کی مقدار کا پتا، جبکہ بائے نے مشتری کو بتلا دیے دونوں راضی ہیں، تو یہ بحث صحیح ہو جائے گی بھائی. یہ مانا ہے وَيَجُو وَبِعِنَائِمْ بِعَيْنِهِ اور ایسے معین برتن کے ساتھ بھی، لا يُعَرَفُ مِقْدَارُهُ جس کی مقدار معلوم نہ ہو، او بِوَزْنِ حَجْرٍ بِعَيْنِهِ اور ایسے معین پتھر کے وزن کے ساتھ، لا يُعَرَفُ مِقْدَارُهُ جس کی مقدار معلوم نہ ہو بھئی. کیونکہ جھگڑے کا امکان نہیں ہے مولانا یہاں پر، مشتری راضی ہے تو لے لے، راضی نہیں تو نہ لے. سام پتھر سامنے پڑا ہوا ہے، ہاتھ سے اندازہ خود ہی کر لے، جتنا بھی ہے لینا چاہتا ہے لے لے، نہیں لینا. بالٹی سامنے پڑی ہوئی ہے جس میں اس نے ماپ کر دینا ہے، کوئی جھگڑے کی صورت نہیں.
ہاں بیع سلم کے اندر آگے آپ مسئلہ پڑھیں گے بھائی، اس میں ایسا جائز نہیں۔ بیع سلم ابھی بتائی تھی، آپ دکاندار کے پاس گئے، یہ لو 10,000 روپے، مجھے 6 ماہ کے بعد اتنے من گندم چاہیے، پیسے ابھی دے رہے ہیں، گندم کب ملے گی؟ 6 ماہ بعد۔ مثلا آپ نے کہا تھا بھائی 6 ماہ بعد مجھے 100 قفیز گندم دے دینا، کتنے قفیز؟ دکاندار کہنے لگا بھائی میرے پاس تو قفیز نہیں، ہاں یہ بالٹی پڑی ہے، یہ بالٹی کیا کروں گا تمہیں 100 دفعہ بھر کے دے دوں گا، یا 150 دفعہ، چلو یہ چھوٹی ہے تو میں 150 دفعہ تمہیں بھر کر دے دوں گا 10,000 میں۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، آپ کیا حکم لگائیں گے مولانا؟ جی کیا جھگڑے کا امکان؟ جھگڑے کا کوئی امکان ہے؟ جھگڑے کا جی مجھے بتائیں نا، آپ سے مسئلہ پوچھ رہا ہوں، جھگڑے کا امکان بظاہر کوئی نہیں، کیونکہ مشتری بھی راضی ہے، بھائی بھی، برتن سامنے پڑا ہے، مرضی ہے لے نہ لے، لیکن مولانا راضی ہو بھی جائیں تو یہ بحث صحیح نہیں ہے۔ کیوں نہیں صحیح؟ وجہ یہ کہ بالٹی کی کتنی مقدار ہے کچھ پتہ ہے؟ اور بعد اس نے ماپنا آج ہے یا 6 مہینے بعد؟ 6 مہینے کے اندر بالٹی اگر گم ہو گئی، ٹوٹ گئی، تو پھر بعد میں جھگڑا آئے گا یا نہیں آئے گا بھائی؟ تو لہذا فوری طور پر ہے تو پھر بیٹھ ٹھیک ہے، کیونکہ اب جھگڑے کا امکان نہیں، اور اگر سلم کر رہے ہیں بعد میں وہ معاف کر دے گا تو اتنی مدت میں ہو سکتا ہے بالٹی کیا ہو جائے، ٹوٹ جائے، گم ہو جائے، تو جھگڑے کا امکان آ گیا یا نہیں آ گیا۔ یہ اسی طرح ایک اینٹ رکھی ہے مولانا، اس نے کہا بھائی 6 مہینے بعد مجھے 100 کلو چینی چاہیے، اس نے کہا بھائی کلو کا باٹ تو میرے پاس نہیں، ہاں یہ اینٹ پڑی ہے، یہ میں تمہیں 125 تول کر دے دوں گا اس کے مقابل بھائی، آپ کہتے ہیں یہ بیبی صحیح نہیں، کیوں؟ کیونکہ اس نے کب تول کر دینی ہے چیز؟ 6 مہینے بعد تول کر، ابھی تو اس کے پاس ہے ہی نہیں، بات یہی چاہ رہی ہے 6 مہینے بعد اس نے چیز لا کر دینی ہے، اب وہ تو 6 مہینے کے اندر بھائی ہو سکتا ہے یہ اینٹ کیا ہو، گم ہو جائے، ٹوٹ جائے، کچھ ہو جائے بھائی، تو لہذا اب جھگڑے کا امکان آ گیا، اور جس بے کے اندر جھگڑے کا آ جائے امکان وہ کیا ہو جاتی ہے، جھگڑے تک جو لے جانے والی ہے وہ بے فاسد بھائی۔ یہاں تک مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ چلیے مولانا، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔